لاہور ایف آئی اے سائبر کرائم ونگ کا نواب ٹاؤن میں چھاپا لاہور مختلف اداروں کے اعلی افسران کو بلیک میل کرنے والی لڑکی گرفتار ایف آئی اے سائبر کرائم ونگ کو پنجاب اور وفاقی اداروں کے افسران نے درخواست دی تھی درخواست میں کہا گیا کہ ہنا محمود ان کو بلیک میل کر رہی ہے ایف آئی اے سائبر ونگ نے ان افسران کی درخواست پر چھاپا مار کر ہنا محمود کو گرفتار کر لیا ہنا محمود کے موبائل سے ان افسران کی درجنوں نازیبہ ویڈیو اور تصاویر برآمد کر لی ایف آئی اے حکام لاہور ملزمہ کے خلاف کارروائی شروع کر دی گئی ہے